السلام علیکم، آج میں آپ کو چکن پکوڑا بنانے کا طریقہ بتاتی ہوں۔ میں لے رہی ہوں 4 پاؤنڈ چکن تھائی، جس کے میں نے 3 پیسز کیے ہوئے ہیں۔ اس میں میں ڈالوں گی کالی مرچ پیسی ہوئی 1/2 ٹی اسپون، 1/2 ٹی اسپون نمک، تھوڑی سی لال مرچ پیسی ہوئی، 1/2 ٹی اسپون کرش مرچ اور 6 لہسن کے پیس۔ گرم مسالہ جو میں ڈالوں گی وہ ہے تھوڑے سے لونگ، 3 پیسز دال چینی کے، ثابت کالی مرچ تھوڑی سی، 2 بڑی الائچیاں اور 3 چھوٹی الائچی اور 1/2 ٹی اسپون سفید زیرہ۔ چکن کے اوپر جو کوٹنگ کرنی ہے اس کے لیے میں لے رہی ہوں 7 ٹیبل اسپون بیسن کے، بالکل تھوڑا سا نمک اور تھوڑی سی ہی لال مرچ اور 1/2 ٹی اسپون سفید زیرہ اور ذرا سا بیکنگ سوڈا۔ سب سے پہلے پتیلی لے کر اس میں چکن ڈال لیں، چکن کے ساتھ ہی نمک، لال مرچ پیسی ہوئی، کرش مرچ، لہسن، کالی مرچ پیسی ہوئی ڈال کر چکن کو پکنے کے لیے رکھ دیں۔ جب تک چکن پک رہا ہے تب تک ہم چکن کے اوپر جو کوٹنگ کرنی ہے اس کو ہم تیار کر لیتے ہیں۔ بیسن لے کر اس میں تھوڑی سی لال مرچ پیسی ہوئی اور تھوڑا سا ہی نمک ڈال دیں اور ساتھ ہی 1/2 ٹی اسپون زیرے کی اور بالکل ذرا سا بیکنگ سوڈا ڈال کر ان سب کو تھوڑے سے پانی کے ساتھ مکس کر لیں۔ اب میں 10 منٹ کے بعد چکن کو چیک کر رہی ہوں اور کافی حد تک چکن گل گیا ہے۔ اس میں اب ہم گرم مسالہ ڈال دیں گے اور اس کو اچھی طرح گلنے دیں گے۔ اب دیکھیں چکن بالکل تیار ہو گیا ہے، اب ہم چکن کو فرائی کریں گے۔ کڑاہی لے کر اس میں آئل ڈال دیں، جب تھوڑا سا آئل گرم ہوتا ہے تو اس میں چکن کو بیسن میں ڈپ کر کے آئل میں ڈال دیں۔ بیسن کا کلر ہلکا سا براؤن ہو گیا ہے،
اب اس کو ڈش میں ڈال کر سرو کریں۔ اللہ حافظ۔